बिलावल साहब वाशिंगटन पधार रहे हैं ये कहने के लिए तो मैं हूं ना, अब मुझे लाइए। Will you allow the American government to have CIA here in Pakistan? Absolutely not. इमरान खान को शहबाज शरीफ से खतरा है, उसको शहबाज शरीफ अपने मुतबादिल के तौर पे लगते हैं। अपोजिशन और हुकूमत मिलकर एक नए राह पे चलने वाली है। बिलावल साहब सीवी लेके वाशिंगटन पधार रहे हैं। हलीम आदिल शेख को गिरफ्तार क्यों नहीं करते हो भाई? 264 एकड़ जमीन पर उसने कब्जा किया है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। मैं हूं ना, क्या वाकई बिलावल भुट्टो जरदारी अमेरिका इस मकसद के लिए यही पैगाम देने जा रहे हैं कि जो काम इमरान खान नहीं कर रहे वो मैं करूंगा? बिलावल भुट्टो जरदारी एक ऐसे वक्त पर अमेरिका जा रहे हैं जब वजीर आजम इमरान खान एब्सोल्युटली नॉट की बात कर रहे हैं, जब अफगानिस्तान में खाना जंगी का खतरा है और पाकिस्तान के लिए भी मुश्किलात पैदा हो सकती हैं। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी के अमेरिका जाने पर वजीर आजम के मामने खसूसी ऐसी बात कर रहे हैं, तो क्या हुकूमत इससे पैनिक में है? हुकूमत कोई खतरा महसूस कर रही है? वजीर आजम इमरान खान ने तो कौमी असेंबली में कहा था कि एक दहशतगर्द लंदन में बैठा है, लेकिन अल्ताफ हुसैन की जमात ने आज कराची में रैली निकाली और वो रैली भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत के खिलाफ रैली निकाली, क्योंकि एमकेएम तो अल्ताफ हुसैन को पहले अपनी पार्टी से भी निकाल चुकी है। शेख रशीद अहमद वजीर दाखिला हैं, इमरान खान के अपने आप को दोस्त कहते हैं। अब वो कह रहे हैं कि अपोजिशन और हुकूमत एक नई राह पर चलने वाली है। क्या वजह है? क्या पीडीएम टूट गई है? अपोजिशन अलहदा हो चुकी है? क्योंकि कल मियां शहबाज शरीफ सवात में जलसा करने जा रहे हैं, शायद खाकान अब्बासी भी साथ होंगे, दीगर भी होंगे, जबकि बिलावल भुट्टो जरदारी आजाद कश्मीर में जलसा करने वाले हैं। वैसे तो वजीर आजम इमरान खान ने कौमी असेंबली में तकरीर में बिल्कुल वो चोर चोर डाकू डाकू वाली बात नहीं की। क्या इमरान खान को भी मना किया गया है कि अब सब ने मिलकर एक नई राह पर चलना है? हम मुल्क की सियासी सूरत हाल पर बात करेंगे। इंतहाई संजीदा दोस्त मेरे साथ मौजूद हैं, तारुफ करा देता हूं। हमें ज्वाइन किया है जनाब चौधरी कमरुज़्ज़मान कायरा साहब ने, पीपल्स पार्टी के मरकजी रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया कायरा साहब, आपने वक्त निकाला। नाजरीन हमारे साथ मौजूद हैं वजीर ममलिकत बराए पार्लिमानी अमूर और पीटीआई के नौजवान रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब, बहुत शुक्रिया अली खान साहब, आपने वक्त दिया। और हमारे साथ मौजूद हैं जनाब राना तनवीर हुसैन साहब, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के चेयरमैन हैं, सीनियर सियासतदान हैं। चूंकि राना साहब आप सीनियर आदमी हैं तो मैं आप ही से प्रोग्राम का आगाज करता हूं। इमरान खान ने तो कहा कि एक दहशतगर्द लंदन में बैठा हुआ है। अब उसी अल्ताफ हुसैन की पार्टी ने आज कराची में रैली निकाली और बाकायदा उन्होंने कहा कि ये रैली हमारी सिंध हुकूमत के खिलाफ है। ये एहतजाज किस लिए कर रहे हैं फिर? इमरान खान साहब से ये जो फिंगर पॉइंट करना है वो मुझे कोई समझ नहीं आती कि इनको किस तरह हम कहें। यू टर्न लेते रहते हैं, एक झूठ का नैरेटिव चलाते हैं। तो ये सारी चीजें आपके सामने हैं। इसी तरह ही वो जो उनके करता धरता थे, जो मुख्तलिफ उनके वो दहशतगर्द जिनको ये कहते हैं वो दहशतगर्द हैं, वो उनके जो खास करीबी हैं वो उनके साथ बैठे हुए हैं, वो मिनिस्टर भी हैं और सारा कुछ है। तो ये अनफॉर्चुनेटली ये हमारी सियासत का एक हिस्सा है। और स्पेशली ये जो पार्टी जिसकी जिक्र कर रहे हैं, ये मैं अजीब इनका भी देखता हूँ कि वही पार्टी जो खुद हुकूमत में रही है, वो खुद इत्तेहादी, हर हुकूमत की इत्तेहादी रही है, चाहे वो इमरान खान हो, चाहे मुशर्रफ हो, चाहे PMLN हो, PPP हो, और सिंध में भी इत्तेहादी रही है PPP की। तो वही वो कहते हैं कुछ नहीं हुआ इन सालों में। वो मेयर रहे हैं, बाख्तियार मेयर भी रहे हैं, तो वो कहते हैं कुछ नहीं हुआ। अच्छा राणा साहब, आप ना एमकेएम के हैं ना पीपल्स पार्टी के हैं, आप एक तीसरी जमात के हैं। मैं कुछ बैनर ये भी देख रहा था जिसमें लिखा हुआ था बिजली दो कराची को, कराची में मर्दमशुमारी ना मंजूर। अब ये प्योरली फेडरल गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स हैं, फेडरल गवर्नमेंट की ज्यूरिसडिक्शन है, लेकिन वो कहते हैं एहतजाज हम सिंध हुकूमत के खिलाफ कर रहे हैं। लोगों को इतनी समझ है और समझना चाहिए कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट का इन मामला से कोई तल्लुक नहीं है।
چاہے کے الیکٹرک ہو، بجلی کا ان کا جو ڈسٹریبیوشن سسٹم ہے، چاہے مردم شماری کا مسئلہ ہو، یا دوسرے وسائل کی بات کریں جو فیڈرل گورنمنٹ کے پاس ہے، تو آپ کو پروونشل گورنمنٹ، اور پھر دیکھیں آپ نے ایک ریئیکشن دکھا دیا، آپ نے پیپلز پارٹی کو وہاں سے 2018 کے الیکشن میں کوئی خاص سیٹیں نہیں دی، آپ نے ساری دی سیٹیں یا ایم کیو ایم کو دی یا دی پی ٹی آئی کو، کراچی والوں نے۔ اب کراچی والوں نے صاحب مانگنا ہے تو وہ ایم کیو ایم سے مانگنا ہے جو گورنمنٹ میں ہے، اور صاحب مانگنا ہے تو پی ٹی آئی سے مانگنا ہے، عمران خان سے مانگنا ہے، جن کو شاید 11 کے 12 سیٹیں دی۔ چل ادھر رکیے، وہ ان کا بہرحال مینڈیٹ ہے کراچی سے۔ کارا صاحب میں آپ کی طرف آتا ہوں، میں سندھ حکومت کی بات نہیں کر رہا، چونکہ کچھ ایسی باتیں ہوئیں انہی مسائل کے حوالے سے جس میں فیڈرل گورنمنٹ بھی وہاں گئی، پیکیجز بھی اعلان ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ سندھ حکومت نے اب تو سپریم کورٹ میں 3 اپلیکیشن دے دی ہیں۔ وہ کہتے ہیں گجرنالہ صاف ہوا، متاثرین ہوئے، دیگر علاقوں کے متاثرین ہیں، ان کی بحالی کے لیے سپریم کورٹ وہ 30 ارب روپے دے جو کہ ریاض ملک کی طرف سے آئے ہوئے ہیں۔ تو مسائل تو کیسے حل ہوں گے اگر اس طرح کی سیاست چلتی رہے گی تو؟ بہت شکریہ۔ جہاں تک تعلق ایم کیو ایم کا الزام لگانا ہے، وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں کہ کہنی ہے تینوں سنانی ہے نو، وہ خان صاحب کے ساتھی بھی ہیں اور وہ خان صاحب کے خلاف بھی ہے، اور یہ ویسے ایم کیو ایم اکثر حکومتوں کے ساتھ کرتی رہتی ہے، کوئی نیا وتیرہ نہیں ہے۔ لیکن بہرحال جواب دہی ان کی ہے کہ اس موجودہ حکومت کے دور میں کبھی 600، کبھی 1000، کبھی 400 کچھ ارب، پتہ نہیں کتنے ہزار ارب کے فیصلے کر دیے، کراچی کو پیکیجز دے دیے، لیکن کوئی یہ بتانے کو تیار نہیں کہ ریئل ٹائم میں کتنا پیسہ آپ نے فیڈرل گورنمنٹ نے وہاں لگایا ہے، کون سے پروجیکٹس دیے ہیں، اور اگر کچھ پروجیکٹ آپ نے کام کرنا شروع کیا پارشلی ان پہ، تو وہ پروجیکٹ ہیں جو ایمرجنسی نیڈ کے نہیں ہیں۔ آپ کو سندھ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہمیں کچھ اور چیزیں چاہیے اور آپ کسی اور کام میں لگے ہوئے ہیں، لیکن جو گجرنالہ سے یا باقی جگہوں سے یا سپریم کورٹ کے حکم پہ جو لوگ ڈسپلیس کر دیے گئے، یقیناً ان کے پاس قبضہ شدہ جگہ تھی اور عدالت کا حکم تھا کہ خالی کرائیں، وہ لوگ ڈسپلیس ہوئے، یہ فیصلہ کیا گیا، عدالت کا ہی حکم تھا کہ ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے۔ تو سندھ گورنمنٹ نے اگر یہ کہا کہ سپریم کورٹ کے پاس موجود وہ رقم جو ریاض ملک صاحب نے آپ کے بقول وہاں دی ہے، اس سیٹلمنٹ کی صورت میں جو سندھ کی زمینوں کے حوالے سے فیصلہ آیا، تو وہ پیسہ تو سندھ کا ہے، سندھ کی زمینیں ہیں، وہ پیسہ عدالت کے حکم پہ آیا ہے، اور اب وہ سندھ گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ ہمارے پاس اپنے بجٹ میں وہ اتنے ریسورسز نہیں ہے، اور یہ پیسہ جو الٹیمیٹلی ہمارا ہی ہے، آپ کے حکم پہ آپ کے پاس جمع ہوا ہے، اس میں سے 30 ارب ہمیں فوراً دے دیا جائے، کیونکہ جو عدالت کا حکم ہے کہ ان بندوں کو فوری طور پہ اکاموڈیٹ کریں، ان کو سیٹل کریں، تو اس میں کون سا گناہ اور جرم ہے؟ ادروائز کیا ہوگا اگر سندھ گورنمنٹ دیکھیں نا، تنخواہوں سے پیسے تو نہیں روک سکتی، باقی ایشوز نہیں روک سکتی، کرے گی کیا؟ اس کام کے لیے وہ اپنے ڈیولپمنٹ کے پروجیکٹ روک دے گی، اور صوبہ سندھ کے آلریڈی جو ڈیولپمنٹ کے بجٹ ہے وہ بڑا تھوڑا ہے، پورا سا ہے، اس میں سے اتنے پیسے نکالنا ان کے لیے خاصا مشکل ہوگا۔ تو ان کا اپنا پڑا ہوا پیسہ اگر وہ عدالت سے درخواست کر رہے ہیں کہ آپ نے سندھ کا پیسہ کلیکٹ کرایا ہے، سندھ کی زمین کا فیصلہ کیا ہے، آپ ہی کے حکم پہ کراچی میں، اور بہت اچھا فیصلہ تھا، کراچی میں آپ نے نالوں کی صفائی کا حکم دیا، ہم نے کیا ہے، آپ نے قبضہ خالی کرانے کی جگہ کا کہا، ہم نے کرایا ہے، آپ نے کہا ان لوگوں کو سیٹل کرے، اب ان کو سیٹل کرنے کے لیے ہمارا جو پیسہ سندھ کا آپ کے پاس پڑا ہے اس میں سے 30 ارب بلکہ 100 ارب دینا چاہیے، کیونکہ وہ اپنا کام کر سکے۔ ادھر رکیے گا تو کوئی نہیں ہے۔ ہاں ادھر رکیے گا۔ علی محمد خان صاحب ہیں تو پاکستانی شہری، وہ گجر نالے کے متاثرین ہوں یا دیگر جگہوں کے، جیسے سرکولر ریلوے والوں کو بھی ہٹایا گیا، تو یہ ایک پرپوزل ہے کہ جو پیسہ پڑا ہے وہ دے دیا جائے۔ اب یہ ساری گیم ڈو اینڈ ڈائی کی وہ صرف سندھ اور وفاق کے درمیان کیوں ہے؟ وہ کراچی کی گلیوں میں کیوں ہے؟ وہ سندھ کے معاملے پہ کیوں ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد۔ بہت شکریہ۔ سب سے پہلے تو میں ایک پازیٹیو نوٹ پہ بات شروع کرتے ہوئے پھر آپ کے سوال کی طرف بھی آتا ہوں جی، کہ باوجود اپنی سیاسی مخاصمت کے اور جس طریقے سے بجٹ کا سیشن
शुरू हुआ और उसमें कुछ ऐसे नज़ारे हम सब ने देखे जो किसी भी तरह से काबिल फख्र नहीं बल्कि इंतहाई मायूब थे कि दोनों शर्म से दूसरे जी बिल्कुल काबिल शर्म थे। लेकिन उसके बाद जिस तरह से मैच्योरिटी ने प्रिवेल किया और एक बेहतरीन तरीके से कुछ 100 घंटों से ज्यादा की डिबेट मोहतरम स्पीकर साहब ने करवाई और उसमें बड़ा अच्छा मैच्योर डिबेट भी हुई दोनों तरफ से। फिर आखिर में जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने, मैं तो उनकी जिंदगी की शायद बेहतरीन स्पीच इसको कहूं जो उन्होंने वे फॉरवर्ड दिया और वो उम्मीद जो पाकिस्तान की कौम से अपने लीडरान से रखी और कभी कभी हमारे लीडरान ने पूरी भी की। जब एक दफा भुट्टो साहब ने खड़े हुए एक जमाने में फिर जो है प्रेशर आया, धमाके भी हुए, लेकिन ये जो एक इमरान खान साहब ने खुला एक बिल्कुल ओपन बात की है कि पाकिस्तान की सरजमीन अब किसी के लिए यूज नहीं होगी और ओपनली नो कहा है, डू मोर वालों को नो मोर कहा है, एब्सोल्युटली नॉट कहा है और उस पर सब ने उसको अप्रिशिएट किया है। और उसके बाद परसों जब सब मिल बैठे और एक जॉइंट एक स्टैंड सामने आया, कुछ थोड़ी बहुत चीजें बाद में आई, उस पर जरूरत हुई तो बात कर सकते हैं, लेकिन बहरहाल सबने साबित किया कि पाकिस्तान की सलामती पे बका के लिए और अपनी पाक अफवाज के साथ तमाम सियासी क़यादत एक पेज पे है, तो ये तो होगी पॉजिटिव बात। लेकिन अब चूंकि हम सियासत में हैं और जाहिर है इसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जिस पे बात हो सकती है। कराची का एक अलमिया है पराचा साहब, कराची का अलमिया ये रहा है कि कराची को कभी वो ओनरशिप नहीं मिल सकी बदकिस्मती से और ज्यादातर टाइम पीपल्स पार्टी की वहां हुकूमत रही। वजीर आला हमेशा सिंध में कराची से बाहर से आता रहा। कराची का मैंडेट माजी में जमात इस्लामी, उसके बाद MQM और अब हमारे पास है काफी हद तक, मैं ये नहीं कहता 100% हमारे पास है लेकिन काफी हद तक हमारे पास आ गया, शेयर हम कर रहे हैं MQM और हमारे पास। अब वजीर आला साहब जो हैं वो बाकी सिंध के इलाकों से हैं, उनकी जाहिर है एक सियासी आदमी है, उनकी प्रायोरिटी वो इलाके ज्यादा हैं जहां से वोट मिला है। अब कराची से पीपल्स पार्टी को वो सीट भी ना मिल सकी जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा मरहुमा शहीदा की जो एक बहुत इंपॉर्टेंट सीट थी जहां बिलावल साहब को शिकस्त का सामना करना पड़ा। तो इस वजह से वो कुदरती अमर यह है कि वो फोकस ना रहा, वो डेवलपमेंट स्पेंडिंग ना हुई। कुछ चीजों में हम रिस्पॉन्सिबल है, मैं ओपनली कह रहा हूं, लेकिन बहुत सी चीजों में ये है 18वीं तरमीम के बाद जो बहुत से मसाइल लोकल लेवल पे हल होने थे सूबे से, वो सबसे बड़ा मसला आज कराची के लोगों का क्या है। अगर आप कराची के रहने वाले हैं तो 2-3 बड़े मसाइल आपके सामने फौरी कहेंगे। एक लॉ एंड ऑर्डर जो कि पुलिसिंग उनका है लोकल, दूसरा साफ पानी, पीने के पानी का मसला, तीसरा जो गंदगी के ढेर हैं बहुत बड़ा मसला है। जहां तक बिजली का मसला है, अभी हाल ही में मैंने कौमी असेंबली में इस पे मैंने भी बात की और हमाद साहब ने इसको एक्सप्लेन किया है कि के इलेक्ट्रिक को हमने कोई 250 मेगावाट के करीब हमने इंजेक्ट किया उसमें और कोई 1000-1200 मेगावाट के करीब जो है उसको मजीद उसका इंतजाम किया है। लेकिन उसके बावजूद मैं ये कहता हूं कि वो जो उसमें स्पेंडिंग होनी चाहिए थी ट्रांसमिशन लाइन्स में, कराची में बहुत बड़े मसाइल हैं, हाई टेंशन वायर्स बड़े बड़े बिल्डिंग्स के ऊपर हैं, गरीब आबादियों के ऊपर हैं, घरों के अंदर बड़े बड़े पोल्स लगे हुए हैं, हाई टेंशन वायर्स लगे हुए हैं और तारों से लोगों की डेथ्स होती हैं, बिजली का मसाइल वहां पे है। लेकिन जो लोकल गवर्नमेंट के इश्यूज थे जो सूबे से हल होने थे, देखें इलेक्ट्रिसिटी तो ठीक है मरकज का है, लेकिन पानी का मसला, इरिगेशन का मसला, पब्लिक हेल्थ सफाई का मसला, पुलिसिंग का मसला, एजुकेशन और सबसे आखिर में जो सबसे इंपॉर्टेंट भी है वो है हेल्थ भी उन्होंने करना है। तो ये मुराद अली शाह साहब जाहिर है जिम्मेदार आदमी है, एक बड़ी जमात के लीडर हैं, उनकी वहां हुकूमत है, लेकिन अपनी जिम्मेदारी अगर वो पूरी नहीं करते तो यहाँ पे फिर हक है MQM को कि वो अपना एहतजाज करे। चले हक है। मुझे अली खान साहब मैं आपसे शुरू कर दूंगा, मुझे ब्रेक लेनी पड़ रही है। नादरीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे बिलावल भुट्टो जरदारी वाशिंगटन जा रहे हैं, अमेरिका जा रहे हैं और आज कराची में ही बैठकर वजीर आजम के मुआवन खसूसी डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने कहा कि जी वो तो कोई यकीन दहानी करवाने जा रहे हैं, वो CV लेके जा रहे हैं, उनकी CV पे कुछ नहीं है लेकिन वो वजीर आजम बनने के ख्वाहिशमंद हैं। क्या हुकूमत पैनिकी का शिकार है? मैं ब्रेक के बाद बात करूंगा। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। अली मोहम्मद खान साहब, कोई आम पॉलिटिशियन कहे, कोई बात करे तो उसको शायद हम भी इतनी अहमियत ना दें,
वजीर आजम के मामले खसूसी जो हर वक्त वजीर आजम के साथ रहते हों, अगर वो कहें कि बिलावल भुट्टो जरदारी अपना सीवी लेकर जा रहे हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी वहां कहेंगे कि जो काम वजीर आजम इमरान खान नहीं कर रहे वो मैं करने के लिए तैयार हूं, तो इसका मतलब है कि वजीर आजम की कोई टेसेट हाँ मौजूद है इस बात में। हुकूमत खौफजदा है, पैनिकी का शिकार है। बिलावल भुट्टो ने आकर तो फैसले नहीं कर रहे ना। देखिए, जो हुकूमत के तर्जुमान होते हैं, जैसे मैं हूं या आपने डॉक्टर साहब की बात की है या जो भी हो, वो अपनी मर्जी से बात नहीं करते, लेकिन उनको डिक्टेट भी नहीं किया जाता, अपनी राय का इजहार सब कर सकते हैं। ये नहीं है कि अभी जो मैं आपसे बात कर रहा हूं तो इमरान खान साहब ने मुझे फोन करके कहा है कि ये बातें करो। आप मीटिंग्स में होते हैं और आप कोर कमेटी में या काबीना का जब हिस्सा होते हैं, या जैसे मेरा काफी टाइम हो गया है अपनी जमात में, तो आपको अपनी जमात की अमूमी सोच राय का भी पता होता है और रिसेंट डेवलपमेंट से भी आइडिया होता रहता है। अब ये जो बात की है डॉक्टर साहब ने, मेरे ख्याल में उन्होंने उन खदशात का इजहार करने की कोशिश की है कि अभी जिस तरह से वज़ीर आज़म साहब ने बड़ा सख्त स्टैंड लिया है, यानी कि वो मुल्क है जो एक फोन कॉल पे हम लोग, यानी कि सच्ची बात ही हम लोग लेट गए थे, और ये वो मुल्क है जहां पे लोग आ गए थे, एबटाबाद तक आ गए थे। तो ये कोई माजी कोई 30-40 साल पुरानी बातें तो नहीं है, पिछले 10-15-20 सालों के अंदर ये सारा कुछ हुआ है। अब यहां से अगर इतना मजबूत सख्त स्टैंड आया है तो क्या इमरान खान साहब को नहीं पता कि इसकी क्या कीमत चुकानी पड़ती है? वो सारा कुछ सोच के उन्होंने ये बात की है, पूरी कौम अपने लीडर के साथ यानी जो डॉक्टर शहबाज गिल साहब जिन आपके मुताबिक खदशात का इजहार कर रहे हैं, वो खदशात फिर आप सब लोगों को महसूस होते हैं ऐसे ही? सर, या तो मैं अपनी बात करूं या फिर आप मेरे तर्जुमान बन जाए। नहीं, मैं तो चूंकि बड़ी क्लियर होनी चाहिए ना, मैं तो क्लैरिटी के लिए आपसे बात कर रहा हूं। सर अब पूरी रात पड़ी है, थोड़ा सा टाइम मुझे दे दें। तो अब बिलावल साहब का ऐसे वक्त पे अमेरिका फौरी चले जाना, जिस तरह कि अचानक इंसान को कोई काम नहीं याद आ जाता कि आप भागते हुए चले जाते हैं, तो खदशात तो होंगे। दूसरा ये है कि अगर कोई ये कहना चाहता है कि अमेरिका के साथ इस तरह के इनके ताल्लुकात नहीं थे, या ये एक अमेरिकन फैक्टर हमारी पॉलिटिक्स में नहीं रहा, तो मैं शायद बच्चा हूं, लेकिन इतना बच्चा नहीं हूं जितना शायद नजर आता हूं। अब वैसे मेरी भी कोई पार्लियामेंट में 7-8 साल तो मेरे भी हो गए हैं। आप अगर बहुत पीछे चले जाएं, मोहतरमा की किताब डॉटर ऑफ द ईस्ट पढ़ लें, उनकी खुद की अपनी किताब की, जहां वो जब एग्जाइल में थी तो उनके जाहिर है वहां राब्ते होते थे, और उसके बाद जब दोबारा दूसरी बार एग्जाइल में गई या खुद साख्ता जिला वतनी में जब गई मुशर्रफ साहब के दौर में, दोबारा उनके वहां राब्ते कैपिटल हिल में होते रहे। तो ये कोई मतलब है, हो सकता है खदशात तो है। अब ये देखना होगा कि बिलावल साहब जो वहां जाते हैं, ओपन उनकी मुलाकातें कहाँ किससे होती हैं, कोई खुफिया मुलाकातें, क्योंकि आजकल खुफिया तो चले ये आप कह रहे हैं कि खदशात तो हैं। इधर रुकिएगा प्लीज, मैं जरा कायरा साहब की तरफ जाता हूं। कायरा साहब, वजीर आज़म इमरान खान ने पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को असर्ट किया है, ये पाकिस्तान का एक जनरल परसेप्शन है, पाकिस्तान का एक जनरल एक पॉलिसी पर्सपेक्टिव है। ये होना चाहिए ऐसा। बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से ये जो खदशात की बात कर रहे हैं, उनमें कोई है ऐसी बात? एक तो ये है कि मुझे अली मोहम्मद की बात से बहुत अफसोस हुआ। बड़े संजीदा आदमी है, सीजनड आदमी है, अच्छी बात करते हैं हमेशा, बड़ी जिम्मेदारी से। भले जमात की तरफ से जो मर्जी कहा जाए, मजबूरियां हो, लेकिन बात जिम्मेदारी से करते हैं। गिल साहब तो खैर नॉन सीरियस बंदे हैं, उनकी तो छोड़ दीजिए, उनके तो असाइनमेंट ये है तो लोगों की पगड़ियां कैसे उछाली जा सकती है। लेकिन इतना ब्लेटेंट झूठ, इतनी फजूल किस्म की गुफ्तगू मुझे हैरानगी है कि किस तरह किस मिजाज के लोग हैं। बिलावल साहब अचानक नहीं जा रहे, एक येलो स्टोन नामी वहां पे तकरीब होती है, ये वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के जैली एक साइड लाइन मीटिंग होती है, और इसमें बाय इनविटेशन होता है, और ये हर साल होती है। और बिलावल साहब इस पे कई दफा जा चुके हैं, पाकिस्तान की तरफ से शायद एक आध कोई बंदा और इनवाइट होता है, हिना रवानी होती है या और कुछ लोग, एक आध बंदा। तो ये इस फोरम पे दुनिया भर से मुख्तलिफ ममालिक के सदूर, उनके वज़राए आज़म, उनके बड़े अहम लोग आते हैं। वहां आप सर जोड़ के दुनिया भर के इश्यूज डिस्कस करते हैं। इसमें अमेरिका का या अमेरिकी सरकार का या कोई ऑफिशियल किसी का कोई लेन देन नहीं है। मुझे हैरानगी है कि मुखालफत में इस हद तक बेपर की उड़ाना
اس حد تک مطلب فضول گفتگو کر دینا جس کا کوئی وجود نہ ہو. بلاول بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کا نواسہ پیپلز پارٹی کا لیڈر ہے جس کی ماضی سے اور امریکہ دوستی سے آپ بڑی چنگی طرح واقف ہے, پوری دنیا واقف ہے. وہ بی بی شہید کا بیٹا ہے اور بی بی شہید کی بھی اپنی جرت کی داستان تھی. دنیا کے ان تمام ممالک سے, تمام دنیا کے لوگ سپر پاورز سے یا باقی دنیا سے کٹ کے نہیں بیٹھا کرتے. ہاں ٹھیک ہے, ایک بندے کا سٹائل ہے کہ وہ بڑک مار کے جی لیتا ہے, ویل اینڈ گڈ. اس بڑک کی بھلے قوم کو قیمت دینی پڑے یا کسی اور کو. آپ بڑک مارے بغیر بھی اپنے موقف پہ سنجیدہ رہ سکتے ہیں, فرم رہ سکتے ہیں. یو کین بی فرم وداؤٹ بینگ رف. یہ بڑی مشہور سینگ ہے, لیکن چلے یہ اپنا اپنا طریقہ کار ہے کہنے کا. لیکن بلاول صاحب کا آلریڈی پلان, پچھلے سال یہ فورم نہیں ہوا تھا کیونکہ وہ ورچوئل تھا بیکاز آف کورونا, اور اس سال وہ پچھلے سال نہ جا سکے نہ وہ فورم ہو سکا, ورچوئل میٹنگ تھی. اس سبا ان کو باقاعدہ انوائٹ کیا گیا ہے. چلے آپ نے وضاحت کر دی, میرا خیال ہے اتنا کافی ہے, آپ نے وضاحت فرما دی. ادھر رکیے, مجھے حیران کی ہے, اور شہباز گل کی گفتگو کو تو میں کیا کہوں. چلیں بس کافی ہے, آپ نے بڑی اچھی وضاحت کر دی, آپ نے بڑی اچھی وضاحت فرما دی. رانا صاحب آنا جانا پہلے بھی ہوتا رہتا ہے, مثلا میاں نواز شریف بھی جاتے تھے, وہ اوباما, صدر اوباما سے ملتے تھے, پھر خود وزیر اعظم عمران خان بھی صدر ٹرمپ کے ساتھ مل کر ادھر بڑا ان کا استقبال ہوتا تھا. ابھی رانا صاحب یہ بتائیے کہ حکومت کی طرف سے یہ خدشات ابھی آپ سن رہے ہیں, یہ خدشات کی ہے کوئی بنیاد؟ دیکھیں یہ تو خوف زدہ پہلے دن سے ہیں. میں شوکت صاحب ایک بات آپ کو بتاؤں, ہم اس سے زیادہ چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ جس کا بیس کوئی نہ ہو, لیجٹیمیٹ بیس نہ ہو, ایک ان کو ایک لیجٹیمیسی ان کی حکومت کو. اب میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ وہ صحیح ووٹوں کے ساتھ نہ آئے ہوں تو ان کو خوف رہتا ہے. اگر وہ کچھ ایسی طاقتوں کے قوتوں کے ذریعے آئے ہوں جن کو سمجھتے ہیں کہ اگر کسی اور نے سی وی دکھا دی تو ہم فارغ ہو جائیں گے, تو یہ ان کا ایک اندر ایک خوف ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا کہ جب بھی موقع ملا جن لوگوں وہ جو لوگ لائے ہیں ان کو, اگر ان کو کوئی اور پسند آ گیا تو ہمیں چھٹی کرا دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بلاول پہلے بھی جاتے رہے ہیں. میں آپ کو یہ بالکل ریکارڈ کی بات ہے, کبھی ناشتے پہ وہ انوائٹڈ ہوتے ہیں, امریکہ میں ٹرمپ کے زمانے میں بھی جاتے تھے. ان کو اسپیشلی جانا کوئی ضروری نہیں ہے, وہ امریکہ جب مرضی جا سکتے ہیں, جب مرضی زرداری صاحب بھی جا سکتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ بات کہنا یہ ان کی اپنی کمزوری ہے, یا وہ ایک پولیٹیکل ایک پوائنٹ سکورنگ کی بات کر رہے ہیں کہ وہ امریکہ, اگر امریکہ آپ کے بکاؤ تو امریکہ میٹر ہی نہیں اتنا کرتا آپ کے لیے, اور آپ اس دفعہ اس سوچ کے سے شاباش لے رہے ہیں اپنی قوم سے کہ آپ کھڑے ہوئے ہیں امریکہ کے سامنے. تو یہ ڈبل سب چیزیں کرتے رہتے ہیں, یہ معاملے خصوصی ہو یا کچھ ہو, یہ ڈائریکشن لیس لوگ ہیں, ان کی سوچ. چلیں رانا صاحب پوائنٹ آ گیا رانا صاحب, مجھے بریک لینا ہے. ناظرین بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے, وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ اب حکومت اور اپوزیشن ایک نئی راہ پر مل کر چلیں گے. کیا واقعی اس راہ پر چلنے کا حکومت کا فیصلہ ہے؟ اگر ایسا ہے تو پھر آج وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا, پھر اس کی کیا بنیاد ہے؟ بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں اور ہم بات کر رہے ہیں ملک کی سیاست کے حوالے سے. علی محمد خان صاحب بڑی اچھی بات کی شیخ رشید احمد نے. انہوں نے کہا کہ اپوزیشن اور حکومت اب مل کر ایک نئے راہ پہ چلیں گے. ساری قوم یہی اس کو اچھا سوچ رہی تھی, لیکن آج فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا, وہ حکومت کے باقاعدہ ترجمان ہیں. انہوں نے کہا کہ جعلی اکاؤنٹس کیس آصف زرداری کے خلاف تھا, اس میں سے 33 ارب ریکور کیے جا چکے ہیں, واپس لائے جا چکے ہیں, جبکہ 5000 ارب روپوں کی یہ بات ہے. تو پھر بات تو وہی آ گئی, وزیر اعظم نے اسمبلی میں چور کی بات نہیں کی, آج پھر وہی بات آ گئی ٹویٹ میں. دونوں باتیں اپنی اپنی جگہ پہ صحیح ہیں. پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کے لیے حکومت اور اپوزیشن پوری قوم ایک پیج پہ ہے. ٹھیک ہے, عمران خان صاحب نے پوری قوم کی ترجمانی کی ہے, اور میں
اسٹرانگ ایکسیپشن لیتا ہوں جو قیرا صاحب نے بات کی ہے. وزیر اعظم صاحب نے بڑک کوئی نہیں ماری, انہوں نے وہی بات کی ہے جو پاکستانی قوم کے دل کی ترجمانی ہے. آپ کے لیڈر بھٹو صاحب نے اگر کسی زمانے میں مضبوط بات کی تھی امریکہ کو تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں. تو آپ لوگوں کا بھی بڑا دل ہونا چاہیے کہ اگر آج ایک ایسے ماحول میں جب ایک فون کال پہ لوگ لیٹ جاتے تھے اور جب ایک ریمنڈ ڈیوس جو قاتل تھا پاکستانیوں کا اس کو اٹھا کے پلیٹ میں ان کے حوالے کیا گیا, ایسے ماحول میں پاکستان کا ایک لیڈر کھڑا ہو کے اور ایک اس کو پتا ہے اس نے کیا پرائسز کی پے کرنی ہے, قوم ان کے ساتھ ہے, جو ہوگا دیکھا جائے گا, اپنی غیرت پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. تو ایک اس چیز کے لیے سب ایک ساتھ ہیں. لیکن جہاں تک کرپشن کیسز کا تعلق ہے, میرے اگر کوئی ذاتی کیسز میں کوئی کرپشن ہے, کوئی غلط کام کسی نے کیا ہے تو کنسلیشن کے نام پہ یا قومی سلامتی کے نام پہ آپ کسی کے ذاتی کیسز یا کرپشن سکیمز تو معاف نہیں کر سکتے. کیا ڈر ہے؟ ابھی سپریم کورٹ آزاد ہے, لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے دیکھ لیں, اسلام آباد ہائی کورٹ کے دیکھ لیں, پشاور ہائی کورٹ کے, ایون سندھ ہائی کورٹ کے عدالتیں, ججز تو کسی کے غلام نہیں ہیں. سپریم کورٹ ہائی کورٹ سے ڈرتے ہیں. اگر کرپشن نہیں کی ہے تو آپ وہاں سے کلیئر ہو جائیں گے. لیکن چلیں میں ذرا قائرہ صاحب کی بات نہیں کیے جا سکتے. جی میں قائرہ صاحب کی طرف جاتا ہوں. یہ جو ابھی آپ نے بات سن لی, شیخ رشید صاحب کی بھی بات سن لی, میں تو وزیر اعظم کی اسمبلی والی تقریر کا ریفرنس دے رہا تھا کہ انہوں نے بالکل چور ڈاکو کی بات نہیں کی. جی قائرہ صاحب. پراچا صاحب گزارش یہ ہے 5,000 ارب روپیہ تو ہمارے پورے دور میں قرض نہیں تھا پاکستان کا لیا گیا. آپ ان کی گفتگو کی سنجیدگی دیکھ لیں. الزام لگاتے ہوئے یہ اندازہ نہیں کہ ہم کیا رہے ہیں, جو منہ میں آیا جو ذہن میں آیا کسی نے ڈال دیا کیا, اور اتنا بڑا جھوٹ بول دو کہ لوگوں کو سچ پتہ نہیں, لوگ کنفیوز ہو کے کھڑے ہو جائیں. یار کو خدا کا خوف کرو. اور ہم کچھ نہیں کہہ رہے, میں نے کسی کیس کا ذکر نہیں کیا, میں نے کسی عدالت کا ذکر نہیں کیا, کسی ریلیف کا ذکر نہیں کیا. میں نے تو یہ کہا آپ کا حق ہے, آپ جس طرح گفتگو کرنا چاہیں کریں. اور ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستان کی بھرپور نمائندگی کی تھی, بی بی شہید نے کی تھی, ہم نے اپنی جانیں دی ہیں اس ملک کے لیے. خان صاحب نے ایک اچھی بات کہی ہے, کس نے اس کو حد پہ تنقید بنایا. اچھی بات جو بھی کرے گا ہم اس کو اپریشیٹ کریں گے. لیکن گزارش یہ ہے پراچا صاحب کہ وزیر اعظم نے جو بات کہی اس کے فوراً بعد ایک پروگرام میں نے کہا, بات اس کے بعد میں کل سے تسلسل سے کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ نے اگر واقعی اس اسپرٹ کو دیکھنا ہے تو آئندہ آنے والے دنوں میں جو 3 سال میں بڑی پلاننگ, بڑی محنت, بڑی کوشش سے تلخی اور تندی بھری ہے آپس کے ماحول میں اور پارلیمان میں اور سیاسی جماعتوں کے درمیان, کیسز کو ختم کرنے کی بات نہیں کر رہا, کسی ریلیف کی بات نہیں کر رہا, لیکن اس تندی اور تلخی کو کیسز چل سکتے ہیں اور اس کے باوجود آپ مہذب انداز میں گفتگو کر سکتے ہیں, گالیاں دیے بغیر کر سکتے ہیں, اور یہ ہم کرتے رہے. اب اگر اس کو بہتر بنانا ہے تو اس کے لیے وزیر اعظم اور ان کی ٹیم کو اپنے رویوں سے یہ بات ثابت کرنی ہوگی. بالکل جو کیسز ہیں وہ عدالتیں جانے, نیب جانے, ان کا کام جانے, لیکن اگر آپ گالی گلوچ کی زبان میں باتیں کرتے رہیں گے اور اس طرح دیکھیں نا, ابھی بلاول صاحب کی بات جس کا نہ سر ہے نہ پیر ہے, ان پہ جو الزام لگا دیا گیا, اسی طرح آپ زرداری صاحب کے بارے میں, تو یہ جو زمین آسمان کے خلاف ملا کے جھوٹ بولنا ہے, سر اور پاؤں کی 10 انگلیاں ملا کے جھوٹ بولنا ہے, اس کا کیا علاج ہے؟ چلیں آپ نے اچھی بات کی کہ رویے بدلنے ہوں گے, رویوں سے ثابت کرنا ہوگا کہ اپوزیشن اور حکومت اب ایک نئی راہ پہ چل سکتے ہیں. رانا صاحب ایک تاثر یہ بھی ہے کہ وزیر اعظم اس لیے چور نہیں کہہ رہے کیونکہ اب وہ فرم ہو چکے ہیں, ان کو پتہ ہے اپوزیشن ڈیوائیڈڈ ہے, اپوزیشن پی ڈی ایم ٹوٹ چکی ہے. بلاول بھٹو زرداری کل کشمیر میں جلسہ کر رہے ہیں, میاں شہباز شریف جلسہ جا کر وہاں سوات میں کر رہے ہیں. وہ اے پی سی بھی ہونی تھی, اے پی سی ہو رہی ہے 5 یا 7 کو, کب ہو رہی ہے اے پی سی؟ نہیں یہ 5 تاریخ کو رکھی تھی اے پی سی, یہ جو 5 تاریخ ہے تو وہ پی ڈی ایم والوں نے کہا کہ ہم نے جلسہ کرنا ہے, لیکن اس پہ تو خیر ہماری ایڈجسٹمنٹ ہو سکتی تھی. اچھا, لیکن بلاول صاحب نے کہا کہ 5 کو شاید میری انگیجمنٹ پہلے سے فکس ہے, یہ جو آزاد کشمیر کی بات کر رہے ہیں, تو اس لیے وہ پوسٹ پون کرنی پڑی. لیکن وہ ایز سون ایز پاسبل
as early as possible. یعنی آپ کہہ رہے ہیں نہ 5 کو ہو رہی ہے نہ 7 کو ہو رہی ہے، پوسٹ پون ہو گئی ہے اے پی سی آل پارٹیز کانفرنس. ناظرین بڑی خبر آپ کو دے رہے ہیں کہ نہ 5 جولائی کو ہو رہی ہے نہ 7 جولائی کو ہو رہی ہے. رانا تنویر حسین کہہ رہے ہیں. تو رانا صاحب پھر یہ آل پارٹیز کانفرنس جو نیسیسرلی میاں شہباز شریف نے کنوین کی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ میں ساری جماعتوں کو بلاؤں گا، پارلیمانی رہنماؤں کو بلاؤں گا، پھر اے پی سی کب ہونے جا رہی ہے؟ نہیں، اے پی سی تو اب نہیں ہو رہی نا. اے پی سی میرا نظر کشمیر کے ذرا الیکشن ہو جائیں، سارے بزی ہیں ادھر. اچھا، تو ایک ہے چیز، تو اے پی سی انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ عید سے پہلے یا عید کے بعد ہوگی، تو بڑی اس کی وہ بڑی ایک جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں اسمبلی کے اندر سارے مل کے اکٹھے ہو جائیں. ضروری تو نہیں ہے کہ ایک ڈائریکشن آپ کو ملے گی کہ کس طرح اپوزیشن موو کر رہی ہے. باقی یہ فیزز آتے رہتے ہیں. ایک فیز ہے جو آپ نے بات کی ہے بکھر چکی ہے، بکھر نہیں چکی، لیکن اس وقت کچھ حالات بجٹ تھا، کچھ موسم بھی ایسا ہے. آپ دیکھیں گے کہ عید کے بعد یہ ایکٹیویٹی شروع ہونے والی ہے اور اس کی بڑی اگریسولی ہوگی اور قوم کو پتہ چلے گا کس طرح قوم کے جو مسائل ہیں اس وقت، جس میں ساری گری ہوئی ہے قوم یا ملک بھی اس وقت سخت مسائل کا سامنے ہے اس کو، تو اس سے کس طرح ہم ان چیزوں لے کے چلتے ہیں اور کس طرح قوم کو ڈائریکشن دیتے ہیں اور اس حکومت سے انشاءاللہ. بہت شکریہ رانا تنویر حسین صاحب، آپ نے وقت نکالا. جناب قمرالزمان کائرہ صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. جناب علی محمد خان صاحب بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا. ناظرین واقعی مسائل ہیں اور افغانستان کے تناظر میں تو پاکستان کو مسائل کا ایک پہاڑ سامنے نظر آ رہا ہے، اور اس میں اچھی بات جو شیخ رشید احمد کر رہے ہیں کہ اپوزیشن اور حکومت مل کر ایک نئی راہ پر چلیں. اور کائرہ صاحب نے ٹھیک کہا ہے کہ گالی گلوچ کا، چور کہنے کا، ڈاکو کہنے کا کلچر ختم ہونا چاہیے. عدالتیں معاملات کو دیکھیں، عدالتیں فیصلہ کریں، لیکن کم از کم اپنے رویوں میں تبدیلی لانی چاہیے. جو ہمارا ایک روایت بھی ہے، ہماری روایات کا حصہ ہے، احترام کرنا چاہیے. اگر کوئی چور ہے، ڈاکو ہے، عدالت جانے، اس کے کیسز جانے، لیکن ہم تو آپس میں کم از کم احترام سے ایک دوسرے کے ساتھ پیش آئیں. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.